इसी माह मार्च 8 को मैसूर शहर में एक आलिम यानी हाफिज कुरान जिनका नाम हाफिज मोहम्मद अकमल का कत्ल हुआ और बहुत ही इसको हम ये बोल सकते हैं कि इट इज ए ब्रूटल मर्डर, वैशानियत। और जो है रात के 8:15 बजे उदयगिरी मेन रोड पर जब वो जा रहे थे, उनका कत्ल जो है 6 लोगों ने मिलकर किया। उनके ऊपर जो है तलवारों से हमला किया गया, उनका सर फूटा। ये न्यूज जो है हमें अखबार में पढ़े और पढ़ने के बाद में चेयरमैन माइनॉरिटीज कमीशन की हैसियत से मैंने वहां के पुलिस कमिश्नर को फोन पर राब्ता किया और वहां के इंस्पेक्टर से भी बातचीत की और इसका इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। आज मेरे सामने मौलवियों का ये बहुत ही बड़ा वफद हाजिर हुआ। उसमें उनके 5 भाई थे और पूरे वहां के मैसूर शहर के अलग अलग इदारों के उलमा इकराम भी मेरे पास आए और उनका लड़का भी आया जिनका कत्ल हुआ था। इनकी शिकायत ये थी कि मैसूर पुलिस कमिश्नर को और वहां की जो पुलिस ऑफिसर जो इस केस के तहकीकात कर रहे हैं उनको हिदायत दी जाए कि इस केस का इन्वेस्टिगेशन इम्पार्शियल इन्वेस्टिगेशन हो, इफेक्टिव इन्वेस्टिगेशन हो और मुजरिमों को सजा दी जाए। तो उनके मेमोरेंडम मैंने रिसीव किया और उन्हीं के सामने मैं पुलिस कमिश्नर से बातचीत की और मैंने जो है उदयगिरी पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर से बात किया और जो अभी केस जो है मैसूर सिटी के सीसीबी के इंस्पेक्टर पोया नामी इंस्पेक्टर इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं और उनसे भी राब्ता किया और जो है इन्वेस्टिगेशन के बारे में सवाल किया और मैंने ये हिदायत दी है कि इस केस में इन्वेस्टिगेशन इम्पार्शियल हो और सच्चाई को जानकर इन्वेस्टिगेशन करें और जितने भी एक्यूज्ड हैं उनका अरेस्ट हो, अरेस्ट होने के बाद में उन बराबर इन्वेस्टिगेशन हो और जो है इसके अंदर जो भी ये केस के अंदर जो है अबेटमेंट बोलते हैं उसे अबेट किया है या जो केस के लिए कॉन्स्पिरेसी में जो भी शामिल है उन तमाम के ऊपर एक्शन लिया जाए। कितने अफसोस की बात है कि सर एक आलिम दिन को निशाना बनाया और ये जो है ये बहुत ही गलत बात है। ऐसा तो वोरल अटैक्स रिएक्शन आजकल जो यूट्यूब का जमाना है ये चलता रहता है। पहले लोग स्टेज के ऊपर किसी को अटैक करते थे, किसी के खिलाफ बात करते थे। आज जो है एक माहौल बन गया है कि यूट्यूब के जरिए और मोबाइल के जरिए हम जो है हमारा रिएक्शन बताते हैं। रिएक्शन जो भी हो मगर किसी की जान लेने का हक किसी को नहीं है। इस तरह का कत्ल करना खुलेआम जो है एक बहुत ही बैड मैसेज सोसाइटी में जाता है। आज पूरे इमाम मिलकर मेरे पास आए थे, उनमें एक डर का माहौल पैदा हुआ है और मैंने पुलिस ऑफिसर्स को हिदायत भी दी है और प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के बारे में बातचीत की है। और दूसरा इन लोगों को मैं दिलासा भी दिया और उनको ये भी कहा कि कोई डरने की जरूरत नहीं। मेरा लेटर फिर पुलिस कमिश्नर को जा रहा है और उनसे इस केस के बारे में क्या क्या इन्वेस्टिगेशन हुआ, क्यों ये केस हुआ है, इसका मोटिव क्या है, सारी चीजों के बारे में रिपोर्ट भी मैंने तलब की है। कंपनसेशन भी मिलना चाहिए जो विक्टिम है, वो देखिए क्या है उसके बारे में सरकार को भी लिखेंगे। इस वफद ने ये बात कही कि चंद गिरफ्तारियां हुई हैं लेकिन जो पकड़े गए हैं उनके पीछे कौन है उनको गिरफ्तार किया मैंने ये कहा है कि इस केस में जो है थरो इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। थरो इन्वेस्टिगेशन का मतलब यह है कि इस केस की जानकारी जिन जिन लोगों को थी और इस केस में
جو بھی جو ہے اگر کوئی ابیٹمنٹ ہوا ہے, کوئی پرووک کیے ہیں یا اور جو اس کے پہلے جو بھی کیسز ہو کر ہیں اس کی بھی تحقیقات کر کے جو ہے یہ معلوم کرانا ہے کہ یہ جو دشمنی پرانی بھی دشمنی تھی اور اس میں جو ہے موٹیو کیا ہے وہ امپورٹنٹ. ہر مرڈر کیس کے اندر ایک انٹینشن ہوتا ہے, ایک موٹیو ہوتا ہے, تو وہ بھی پروو کرنے سے جو ہے اکیوز کا انٹینشن کیا تھا, وہ کیوں مرڈر کیے, تیاری کے ساتھ میں آئے, کیا سڈن پرووکیشن میں آئے, یہ ساری چیزوں کی تحقیقات کر کے کورٹ کے سامنے چارج شیٹ فائل کرنا پڑے گا. حال ہی میں میسور میں پیش آئے ایک عالم دین کے قتل کے معاملے میں انصاف کا مطالبہ کرتے ہوئے میسور کے علماء کرام کے ایک وفد نے بنگلور پہنچ کر کرناٹک اقلیتی کمیشن کے چیئرمین عبدالعظیم سے ملاقات کی. آج یعنی 13 مارچ 2024 بروز چہارشنبہ صدائے اتحاد کے سرپرست مجاہد علی بابا سید سردار کی رہنمائی میں اس وفد نے چیئرمین عبدالعظیم سے ملاقات کی اور یادداشت پیش کی اور وحشیانہ طریقے سے, ظالمانہ طریقے سے ایک عالم دین حافظ قرآن کو قتل کرنے اور اس قتل میں شامل افراد اور اس قتل کی وجہ بنے افراد کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا. ہمیں آپ سے آنے کا مطلب کیا ہے, مقصد کیا ہے ہمارا, کیا بھی سیاسی دباؤ میں آپ کو بڑے مجرمہ نہیں بچنا. اب سپاری کلرم بھوتی پورے کرناٹک آگاگی چی ان کو خالی اتنا پیسہ دیا لے تو انہوں مولوی بھی دیکھتے نہیں, عالم بھی دیکھتے نہیں, پولیٹیشین بھی دیکھتے نہیں. ان کا کام کیا کرتے صبح کر کے چلے جا مار کو چلے جانا. لیکن ان کے پیچھے جو ٹولز کام کر رہی نا, ہمیں آپ سے کیا ڈیمانڈ کریں گے, تو ایسے ٹولز چاہے انہیں کتنے بڑے عہدے میں بھی رہندے, چاہے کتنی بڑی سیاست کی کرسی میں بھی رہندے, اس ملزم کو آپ کو کیفر کردار تک پہنچانا. ہماری یہ ڈیمانڈ لے کر پورا کرناٹک کا اتنا ہے, میسور کا وفد, بنگلور کے علماء اور پورے میسور کے بڑے بڑے تنظیموں کی ذمہ دار آپ کے پاس آ کر ہیں سب. واضح رہے کہ اسی ماہ 8 مارچ 2024 جمعے کی رات بعد نماز عشاء 44 سالہ حافظ محمد اکمل صدیقی کا بے دردی کے ساتھ وحشیانہ طریقے سے قتل کیا گیا. میسور کے راجو نگر سے تعلق رکھنے والے حافظ محمد اکمل نماز عشاء ادا کرنے کے بعد گھر لوٹ رہے تھے. تقریباً 8:30 بجے چند افراد نے تلواروں کے ساتھ ان پر حملہ کیا اور ان کا قتل کیا. میسور سے آئے ان علماء کرام نے اس پورے واقعے کی روداد اقلیتی کمیشن کے چیئرمین عبدالعظیم کو سنائی اور عبدالعظیم نے فوری طور پر میسور کے متعلقہ پولیس افسروں سے فون پر گفتگو کی اور غیر جانبدارانہ طریقے سے اس پورے معاملے کی جانچ کرنے کی ہدایت دی. ಈಗ ನಿಮ್ಮ ಮೈಸೂರಿನವರು ಸುಮಾರು ಒಂದು ಇನ್ವೆಸ್ಟಿಗೇಷನ್ ಆಗಬೇಕು, ಅದು ಕರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಇನ್ವೆಸ್ಟಿಗೇಷನ್ ಆಗಬೇಕು. میسور کے ان علماء کرام نے کہا کہ اس معاملے میں چند گرفتاریاں ہوئی ہیں لیکن قاتلوں کے پیچھے چند بڑے ہاتھ کار فرما ہیں, لہٰذا ان افراد کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. اس وفد نے کہا کہ حق بات کرنے والے ایک عالم دین کے قتل کے بعد میسور کے علماء کرام میں ڈر و خوف کا ماحول ہے. مسلم معاشرے میں وحشی درندہ صفت عناصر اس طرح آزاد ہوئے ہیں کہ قتل و غارت گیری پر اتر آ رہے ہیں اور یہ پورے واقعہ مسلمانوں کے لیے شرم کی بات ہے, انتہائی شرم کی بات ہے. صدائے اتحاد کے سرپرست مجاہد علی بابا نے کہا کہ صدائے اتحاد کی ایک ٹیم نے میسور کا دورہ کرتے ہوئے حالات کا جائزہ لیا ہے. مقتول حافظ محمد اکمل کرائے کے مکان میں زندگی گزر بسر کر رہے تھے. ان کے پسماندگان میں بیوی اور 2 بچے شامل ہیں. قتل کے واقعے کے بعد اس خاندان کا کیا ہوگا, اس پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. جنوبی ہند نیوز رپورٹ.